ارے مولا علی کی محبت کے بغیر ایمان ہی نہیں ہے، علی کو دیکھنا عبادت ہے، علی کا ذکر عبادت ہے، ہر دم علی علی کرنا بھی عبادت ہے۔ جب جانانی عجب موئے بلند تو چه گردونام گردانی، همه شاهان غلامانند آقا جان تو سلطانی، بخوان تلقیه بر این راه زندانی، علی الحب و جنه قسیم النار والجنه، وسیع المصطفی حقا امام الانس والجنه، یا